Brigadier Shamil, who is the Director, Administration and Management with the Capital Smart City. आपसे मैं दरख्वास्त करूंगी कि आप तशरीफ लाएं और ये जो तमाम मरहल थे, ये जो खुशखबरी है, हमारे आज की ऑडियंस के साथ शेयर करें. आप सबकी भरपूर तालियों में ब्रिगेडियर शामिल. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم جناب جہاں زیب صاحب مینیجنگ ڈائریکٹر ایف ڈی ایچ ایل ملک محمد اسلم صاحب چیف آپریٹنگ آفیسر معزز بورڈ ممبران ایف ڈی ایچ ایل ایچ آر ایل اور سی ایس سی کے دیگر عہدیداران اور ہمارے بہت معزز اور خوبصورت مہمانان گرامی جو سیلز پارٹنر بیٹھے ہیں السلام علیکم بزبان شاعر وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے لیکن کچھ وعدے ایسے ہوتے ہیں جو وفا کرنے پڑ جاتے ہیں لیکن ان وعدوں کی پاداش میں مہ و سال گزر جاتے ہیں اور کاوشوں کی ایک طویل داستان ہوتی ہے ایسا ہی ایک وعدہ چند برس قبل کیپٹل سمارٹ سٹی کی مینجمنٹ نے اپنے معزز ممبران سے کیا تھا کہ ہم ان کی رسائی کیپٹل سمارٹ سٹی تک بہت خوشگوار اور آسان بنائیں گے اور یہ رسائی آسان ہوئی ہمارے لیے اس انٹرچینج کے تحت جو کیپٹل سمارٹ سٹی کے لیے وقف کیا گیا لیکن میں یہاں یہ کہتا چاہوں کہ بہت دیر کی مہرباں آتے آتے سٹی کا ڈیڈیکیٹڈ انٹرچینج اب ایک حقیقت ہے جس سے بڑھ گئی ہے سہولتوں کی رینج لاہور اسلام آباد ایم ٹو موٹر وے پر ایم ٹیک کی سمارٹ سہولت کے ساتھ سری نگر ہائی وے اور اسلام آباد ایئرپورٹ سے صرف 7 منٹ کی بات جدت اور ٹیکنالوجی کو کر کے ہم آہنگ ہم نے دیا زندگی کو خوشیوں کا رنگ We are building a smart Pakistan because smart is the way to live today. آپ سب لوگوں کو ایک دفعہ پھر بہت بہت مبارک ہو بہت بہت مبارک ہو اس انٹرچینج کے قیام کے ساتھ اس کے بارے میں کچھ میں تھوڑا سا آپ کو آگاہ کرتا چلوں کہ بہت جلد ہم جو ہمارا مستقل انٹرچینج ہے اس کی تعمیر کا کام شروع کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ڈیڑھ سے دو سال کے قلیل عرصے میں اس کا قیام ہو جائے گا اور یہ تمام انٹرچینج جتنے 22 انٹرچینج ایم ٹو کے اوپر ہیں اس کے اوپر یہ سب سے خوبصورت اور مثالی انٹرچینج ہوگا سب سے مثالی انٹرچینج ہوگا اس انٹرچینج کے قیام کے ساتھ ساتھ کچھ مزید بھی ہم نے کام کیے ہیں اس سے میں آپ کو آگاہ کرتا چلوں آپ لوگوں کے عقب میں بائیں جانب جیسا کہ انیشیٹو 24-26 میں ہم نے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم ایک ہیپی ڈیسک کا قیام کریں گے جس میں تمام سیگوں کے عہدیداران ایک ہی جگہ پہ مرکوز کر دیے جائیں گے اور ہمارے ممبران کے لیے کلائنٹس کے لیے اور جو خریدار ادھر آتے ہیں ان کی آسانی کے لیے وہ ڈائریکٹ اس پہ اپروچ کریں گے تو ہم نے اس ہیپی ڈیسک کو اتنا وائبرنٹ اور ڈائنامک کر دیا ہے کہ ہم اس کو کسی بھی جگہ ایز اے سیٹلائٹ لے جا سکتے ہیں آج ہم نے وہ ہیپی ڈیسک جو کہ لیک ویو ہائٹ میں جس کا قیام کیا تھا آج ہم نے اس ارینا میں اس کے عقب میں آپ کے بائیں جانب اس کا قیام کیا ہوا ہے آپ لوگ ضرور اس کا وزٹ کیجیے گا مینیجنگ ڈائریکٹر کی وساطت سے کچھ ترجیحات تھیں ہماری ہمارے مکینوں کے لیے اور وہ لوگ جو خواہش مند ہیں ادھر رہائش پذیر ہونا چاہتے ہیں تو 31 دسمبر تک ہم کچھ انسینٹیو ان کے لیے اناؤنس کرنا چاہتے ہیں یہاں کہ 31 دسمبر تک آج سے لے کر جو خواہش مند مکین آ کے پرائیویٹ ویلا کو آکوپائی کرنا چاہتا ہے تو ان کے لیے انتہائی آسان اقساط پر کیپٹل سمارٹ سٹی کی مینجمنٹ ان کو 2 KVA کا یو پی ایس لگا کے دے گی اپنے بل بوتے پر اور انتہائی آسان 2 سال کی اقساط میں وہ اس کی پیمنٹ کر سکیں گے علاوہ ازیں
अगर कोई अपने प्राइवेट विला की तामीर शुरू करना चाहता है और वो हमारी जो फ़िलहाल बरकी रॉ की उससे दूर है अराई से, उनको 3 KVA का सोलर पैनल विद बैकअप हम उनको फ्री ऑफ कॉस्ट मुहैया करेंगे 31 दिसंबर तक, जो लोग भी कंस्ट्रक्शन करना चाहते हैं। कुछ मज़ीद तकरीबात आने वाली हैं, वो आप लोगों को आज ही मैं आगाह करता चलूं, जिसके लिए हमारी इंतज़ामिया ने तो कमर कस ली है। 14 अगस्त को इंशाल्लाह एक बहुत बड़ा इवेंट करने जा रहे हैं हम लोग इधर, आज़ादी का इवेंट, जिसमें इंशाल्लाह हमारे जो लोग इधर रिहाइश पज़ीर हैं और जो ख्वाहिशमंद हज़रात हैं जो मुस्तकबिल करीब में इधर रिहाइश पज़ीर होना चाहते हैं उनको भी मधु करेंगे, और इसके बाद जश्न बहारा 22 से 29 मार्च को इंशाल्लाह उसका हमने पूरी मनसूबाबंदी कर ली है। जश्न बहारा 22 से 29 मार्च 2025 को उसको भी हम इंशाल्लाह यहाँ उसके तकरीब करेंगे पूरी। बज़बाने शायर दोबारा मैं ये कहना चाहूँगा, ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा आपका, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि करेंगे अहले नज़र, करेंगे अहले नज़र ताज़ा बस्तियाँ आबाद। तो ताज़ा बस्तियाँ आबाद करना भी एक फरीज़ा है, और मुझे आज बहुत खुशी है कि वो तमाम अहले नज़र जो कैपिटल स्मार्ट सिटी से मुंसलिक हैं आज यहाँ मौजूद हैं, तमाम अहले नज़र आज यहाँ मौजूद हैं। तमाम अहले नज़र को मेरा सलाम एंड वास्सलाम, थैंक यू।